ابن عباس رضوان اللہ تعالی علیہ مفسر قرآن ہے، اور آپ کا یہ قول اہل سنت کی مختلف کتابوں میں درج ہے کہ آپ نے فرمایا کہ اس پوری زمین پر مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ کوئی نہیں ہے سرکار دو عالم کے بعد کہ جن کی شان میں قرآن مجید کی اتنی ساری آیات نازل ہوئی ہوں۔ ہم اس بات کو اچھی طرح سے سمجھ لیں کہ کوئی اس معاملے میں مولا کائنات کا ہم پلہ بھی نہیں ہے، بلکہ دور دور تک مولا کائنات کی اس فضیلت میں شریک نہیں ہے۔ پہلی آیت کو ہم چاہیں گے کہ بہت ساری آیات ہیں، جیسا کہ امام احمد بن حنبل نے کہا کہ 300 سے زائد آیات مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں نازل ہوئی ہیں۔ ہم صرف دو آیتوں کا اپنے اس خاص عقیدے سے مربوط ذکر کریں گے، اور ان دو آیتوں سے یہ ثابت کریں گے کہ اگر رسول اکرم تمام انبیاء سے افضل ہیں تو مولا علی بھی یقیناً تمام انبیاء سے افضل ہیں۔ آئیے پہلی آیت کی جانب۔ پہلی آیت ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 61، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم۔ جب نصارہ کے علماء آئے اہل نجران اور آپ سے بحث کرنے کے باوجود آپ کی بات نہیں ماننے پر اڑ گئے، تو اللہ نے فرمایا کہ اب ان سے حجت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، ان سے کہتے ہیں مباہلہ کریں، آ کے مباہلہ کریں۔ فقل تعالوا ابناءنا ندعو ابناءنا وابناءكم، کہہ دیجئے حبیب کہ آپ اپنے بیٹوں کو لائیں، ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں، ونساءنا ونساءكم، اور ہم اپنی عورتوں کو لے آئیں اور آپ بھی اپنی عورتوں کو لے آئیں، وانفسنا وانفسكم، ہم اپنی جانوں کو لے آئیں اور آپ بھی اپنی جانوں کو لے آئیں۔ پھر کیا کریں؟ ثم نبتہل، پھر ہم مبالغہ کریں، فنجعل لعنة الله على الكاذبين، اور پھر ہم دونوں مل کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ جو ہم میں جھوٹے ہیں ان پر اللہ سبحانہ و تعالی لعنت کرے۔ اور آج بھی میں اسی مباہلے کے مزاج کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اگر میں خدا نخواستہ جھوٹا ہوں تو اللہ مجھ پر بھی لعنت کرے، اور اگر جو ملا اپنی دنیا آباد کرنے کے لیے حقائق پر پردے ڈالتے آئے ہیں وہ اگر جھوٹے ہیں تو اللہ ان پر بھی لعنت کرے۔ یہ مباہلہ کا مزاج ہے۔ ہم یہاں پر اس آیت کریمہ کو کیوں پیش کر رہے ہیں؟ اس لیے پیش کر رہے ہیں کہ اس آیت کریمہ میں انفسنا و انفسکم کی منزل پر سرکار نے صرف ایک ہستی کا تعارف کرایا ہے۔ پوری اس زمین پر ایک ہی انسان کو نفس رسول قرار دیا ہے قرآن مجید کی اس تصریح کے مطابق۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ اگر آپ اہل سنت ہیں تو آپ کس محدث کو معتبر سمجھیں گے؟ یقیناً آپ کے بہت سارے محدثین ہیں، سہائے ستہ، کم سے کم 6 حدیث کی کتابوں کو آپ معتبر مانتے ہیں۔ سہائے ستہ میں صحیح مسلم نے انفسنا و انفسکم کی تفسیر میں یہی بتایا ہے کہ سرکار مولا علی کو ساتھ لے کر گئے تھے، اور صحیح ترمذی میں بھی یہی بات ہے جو حضرت سعد بن ابی وقاص سے نقل ہے، تفسیر الکشاف نے بھی یہی بات کہی ہے، اور باقی بہت ساری تفسیروں میں یہی بات کہی ہے کہ سرکار نے اس آئے قریبہ کے نازل ہونے کے بعد ساتھ میں جن ہستیوں کو رکھا اپنے علاوہ مولا کائنات کو، وانفسنا وانفسکم کی منزل پر، اور امام حسن حسین حسنین کریمین علیہ السلام کو کہ جو ابناءنا و ابناءکم کی منزل پر تھے، ونساءنا و نساءکم کے اندر گنجائش بہت تھی مگر صرف ایک خاتون کو لے کے گئے جن کا نام حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا ہے۔ کائنات میں ان 5 ہستیوں کے علاوہ کوئی 6ٹی ہستی وہاں پر موجود نہیں تھی۔ اب آپ میری طرف توجہ کر کے دیکھیں
کہ اگر قرآن کہتا ہے کہ علی نفس رسول ہیں، سرکار بھی عملاً ثابت کرتے ہیں، لے جا کر کے بتاتے ہیں کہ یہی میرے نفس ہیں، تو پھر کس مسلمان کو اس بات کا انکار ہو سکتا ہے کہ جب تمام انبیاء سے ہمارا رسول افضل ہے تو نفس رسول کیسے افضل نہیں ہو سکتا؟ یہ ایک واضح قرآنی دلیل ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی ہم میں سے، جیسا کہ ایک مولوی نے اس بات کو بتایا کہ جناب کچھ بھی ہو نفس رسول ہی صحیح، مگر وہ چونکہ نبی نہیں ہے اور رسول نہیں ہے، رسول اور نبی نہ ہونے کی وجہ سے وہ افضلیت میں کمتر ہو گئے۔ اللہ اکبر۔ آپ سے ہم سوال کرتے ہیں، اور یہ ایک چیلنج کے طور پر بھی ہے پوری اس امت مسلمہ کے، تمام اہل سنت کے علماء، مورخین، مفسرین، محدثین سے، حتیٰ کہ مفتی حضرات اور پیر حضرات سے بھی میری یہ التجا ہے کہ میرے اس سوال کا جواب دیں، قرآن مجید سے یا رسول کی کسی حدیث سے ایک دلیل پیش کریں اس بات پر کہ نبی سے غیر نبی افضل نہیں ہو سکتا۔ یہ آپ کا اپنا بنایا ہوا خیال ہے، یہ آپ کی اپنی بنائی ہوئی ایک اعتقادی بات ہے کہ جس کا کوئی بھی ثبوت نہیں ہے آپ کے پاس، کوئی بھی دلیل آپ کے پاس نہیں ہے، نہ قرآن مجید میں کوئی ایسی دلیل ہے، نہ کوئی حدیث میں ایسی واضح دلیل ہے کہ نبی جو عام انبیاء ہیں ان سے غیر نبی افضل نہیں ہو سکتا، یہ کوئی دلیل ہی نہیں ہے۔ تو جب آپ کے پاس کوئی ایسی بات ہے کہ جس کے لیے کوئی دلیل نہیں ہے، اس بات کو لے کر کے جس کے پاس دلیل ہے اس کو کیسے آپ رد کر سکتے؟ اور دلیل بھی قرآن ہی ہے کہ علی نفس رسول ہیں۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ کسی بھی مسلک سے متعلق ہوں، قرآن سے دور نہ جائیں، قرآن کا انکار نہ کریں، قرآن کے ساتھ جنگ نہ کریں، قرآن کا مقابلہ نہ کریں۔ قرآن نفس رسول علی کو قرار دیتا ہے، اور مولا کائنات کو خود سرکار دو عالم بھی بار بار نفس رسول کہتے ہیں، اپنی جان کہتے ہیں۔ تو یہ بتاؤ کہ جان رسول کی انبیاء سے افضل نہیں ہے، یہ بے ادبی نہیں تو کیا ہے؟ جان رسول کی تمام انبیاء سے افضل نہیں ہو سکتی کوئی یہ کہتا ہے تو یہ گستاخی نہیں ہے تو کیا ہے؟ یہ رسول اللہ کی بھی گستاخی ہے، انبیاء کی بھی گستاخی ہے، اور مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی بھی شان میں گستاخی ہے۔ یہ پہلی دلیل ہے قرآن مجید کی۔